औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इसमें कोई शक नहीं कि कई सदियों से जो इंसान है इस कुल अर्ज़ पर रह रहे हैं और कई सदियों से आपको पता है कि एक निज़ाम चलता आ रहा है। लेकिन इस कुल अर्ज़ पर जो भी तरक्की हुई है, जो भी इंसान जो है ना आज तरक्की की मंजिलों तक पहुंचा है, उसकी सबसे बड़ी वजह है कि इंसान ने अपना नज़रिया, अपनी सोच तब्दील की है चीज़ों के मतलब। हालांकि जितने भी मादी में लोग चले आ रहे थे, उन आपको पता है मादी में लोगों का तकरीबन एक ही अक़ीदा था, एक ही सोच होती थी, लेकिन सोच उस वक्त तब्दील होती थी। बेशक उस वक्त बड़ी मुखालफत की जाती थी लोगों की सोच की, क्योंकि जो इंसान एक नया नज़रिया देती, जो कई सौ सालों से नज़रिया बना हो, उस पर अगर एक इंसान आकर एक नया नज़रिया दे देता था, नई सोच दे देता, तो फिर वो लोग उसके मुखालफ हो जाते थे कि हमारे बावी दादिया, हमारे मतलब के बड़े लोग जो है कई सौ सालों से इस नज़रिए पर चले आ रहे हैं और तुमने एक नया नज़रिया पेश कर दिया है। मतलब कि अक्सर लोग जो है वो जिस नज़रिए पर चल रहे थे, क्या वो गलत है? इसी वजह से लोग उन लोगों के मुखालफ हो जाते थे। इसमें यह है कि जैसे आप देख लें कि एक चाँद का नज़रिया, लोगों का ये तसव्वुर था कि चाँद की अपनी रोशनी है, लेकिन यह है कि चंद लोगों ने आकर इस तस्वर को गलत साबित किया। हालांकि उन लोगों को बिल्कुल आपको पता है शुरू में मुखालफत होती है कि ये जो माजी में चला आ रहा है क्या वो गलत है, लेकिन यह है कि उन्होंने आके इस नज़रिए को गलत साबित किया कि चाँद की अपनी रोशनी नहीं है, ये जो रोशनी है ये सूरज की है, सूरज की चाँद से मुनक्स होकर ज़मीन पर आती है। हालांकि ये कई सालों से, हो सकता है पता नहीं कितनी सदियों से ये मतलब कि नज़रिया चला आ रहा हो लोगों का, और लोगों ने नज़रिया पेश किया कि ये चाँद की रोशनी है, लेकिन चंद लोगों ने आकर इस नज़रिए को गलत साबित किया। उसके अलावा और भी बहुत से आप बड़ी मिसाल है हमारे पास है सुकरात की। ये सुकरात जो आपको पता है कि एक संग तराश के घर पैदा हुआ, और ये है कि वो भी उसने भी अपना चीज़ों के मतलब नज़रिया तब्दील किया, और उसने सोचा और उसने कहा कि ये जो माजी में हमारे जो लोग आ रहे हैं, माजी के नज़रिए के साथ माजी में जो लोग अकीदे बने हुए थे उसके साथ ये जो आ रहे हैं ये अकीदे गलत है। इसी वजह से लोग उसके मुखालफ हुए और उससे कहा कि जो मतलब कि माजी से हमारा नज़रिया आ रहा है, इसी वजह से लोग मुखालफ हुए कि जो माजी के नज़रिए से लाखों लोग या उस अकीदे पर यकीन कर रहे थे या एक नज़रिए पर मुतफिक थे, उस बंदे ने आगे एक नया नज़रिया पेश कर दिया, नहीं ये आप गलत रास्ते पर हैं। तो इसी वजह से लोग उसके मुखालफ हुए, और उसको आपको पता है कि फिर बड़ी लोगों को फिर वो उसको सुकरात को जहर का प्याला पीना पड़ा। तो इसकी मैं हकीकत कितनी हकीकत है ये तो बात की बात है, लेकिन ये मेरा ये मौजू नहीं है। लेकिन हकीकत में यही है कि इंसान ने तरक्की उस वक्त शुरू की है जब उसके अंदर ये है कि उसका इल्म के हवाले से नज़रिया तब्दील हुआ है। अब देख लें कि जब इंसान जो है ना वो मतलब नज़रिया तब्दील करता है, तो फिर इंसान का चीज़ों के मतलब नज़रिया तब्दील करता है, तो उसके पास एक इल्म आता है, और उसी इल्म के साथ ही इंसान जो है आपको पता है भलाई चाहता है, लोगों की भलाई चाहता है, लोगों की भलाई के लिए काम करना चाहता है, क्योंकि आपको पता है कि नज़रिया सोच उसी की तब्दील होती है जो बेहतर करना चाहता है। तो बेहतर करता है तो फिर इसके अंदर भलाई आती है तो फिर ये कि उसके अंदर शऊर आ जाता है। आप देखें कि इल्म से अगर इंसान उसी इल्म से बेदार होता है जो भलाई का इल्म हो, और उसी इल्म से इंसान आगे बढ़ता है, तरक्की करता है जो लोगों की भलाई के लिए काम करे। तो इसी तरह ये है कि इंसान रफ्ता रफ्ता इंसान तरक्की करता जा रहा है। बहुत से ऐसे लोग आए हैं जिन्होंने मतलब कि अपने माजी में जो भी अकीदे थे, जो भी नज़रिए थे, उनको तब्दील नहीं किया, लेकिन चंद लोगों ने आकर अपने उन नज़रियों को तब्दील करने की कोशिश की, और तब्दीली के साथ ही वो ये कि आप देखें लोगों कहाँ से कहाँ मतलब तरक्की करके दुनिया आज कहाँ तक पहुँच गई है। इसकी सबसे बड़ी वजह यही है कि इंसान ने अपने नज़रिए को तब्दील किया। अगर ये नज़रिया इंसान चीज़ों के मतलब तब्दील नहीं करता तो हाई देख लें कि आज भी इंसान आपको पता है कि घरों में रह रहा होता, ना रोशनी होती, इंसान अंधेरों में रह रहा होता, लेकिन चंद लोगों ने आकर अपना उस नज़रिए को तब्दील किया, और नज़रिए को तब्दील करने के साथ यह है कि इंसान तरक्की कर गया। और इसी इंसान ने यह है कि क्योंकि बेशक इसमें कोई शक नहीं है कि ये चंद लोगों की मेहरबानी है, चंद लोगों की काविश है जिन्होंने अपनी सोच को तब्दील किया, और फिर यह है कि सोच तब्दील होने के साथ ही उनके अंदर यह है कि इल्म आया, और इल्म के बाद उन लोगों ने बेहतरी की तरफ सोचा, क्योंकि वो अगर बेहतरी की तरफ नहीं सोचते तो फिर वही जहालत, वही अंधेरा रहता। लेकिन यह है कि उन्होंने मतलब कि भलाई के लिए सोचा, बेहतरी के लिए सोचा, तो यह है कि उन्होंने अपने इल्म से खुद बेदार हुए, और अगर आगे इल्म वो जो है लोगों को मुंतकिल किया। बड़ी मिसाल है हमारे पास ये एडिसन की, उसने बहुत सी चीज़ें मतलब कि उसने दरियाफ्त की हैं, लेकिन एक मैं बल्ब की मिसाल देना चाहता हूँ कि आप देख लें कि वो तो उसने एक बल्ब बनाया और वो दुनिया से चला गया। बेशक वो चाहे जितनी दफ़ा भी नाकाम हुआ, लेकिन उस बल्ब के बाद लोगों ने कितने बल्ब बना दिए पूरी दुनिया में, मतलब कि आपके रोशनी है उसी बल्ब की वजह से हर कमरे में, हर घर में रोशनी होती है, और ये बहुत बड़ी मिसाल है।
کہ اس نے مطلب اپنا نظریہ تبدیل کیا. نظریہ تبدیل کرنے کے ساتھ حالانکہ صدیوں سے لوگ وہی آ رہے تھے, وہ نہ کوئی روشنی تھی, نہ کوئی بلب تھے, نہ کوئی الیکٹریسٹی تھی, لیکن یہ ہے کہ اس نے اپنا نظریہ تبدیل کیا تو یہ ہے کہ اپنے لوگوں کے لیے مفید ثابت ہوا, اور اس نے بھلائی سوچی, اور بھلائی کے ساتھ ہی یہ ہے کہ اس نے اپنا نظریہ تبدیل کیا. کیونکہ آپ کو پتہ ہے جس کے اندر انسان کے پاس علم آتا ہے اور علم انسان کو بیدار کرتا ہے, وہی علم بیدار کرتا ہے انسان جو دوسروں کے لیے مفید ہوتا ہے, کیونکہ انسان اسی سے جاگتا ہے. جاگنے کا مطلب بالکل یہ نہیں ہے کہ آپ انسان سویا ہوتا ہے, لیکن بلکہ یہ کہ شعور کی بات ہے کہ انسان کے اندر وہ شعور ہو جاتا ہے کہ جو انسان کے لیے بھلا کرنا چاہتا ہے, انسان کے لیے بھلائی کرنا چاہتی ہے انسانوں کے لیے. کیونکہ چاہے وہ آپ دیکھ لیں کہ یہ کوئی شپ بنا ہے یا پھر ہوائی جہاز بنا ہے, تو یہ ان لوگوں نے اپنا نظریہ تبدیل کیا. حالانکہ یہ کوئی پرانی بات نہیں ہے ہوائی جہاز کی, لیکن یہ ہے کہ یہ مطلب کئی صدیاں پہلے کسی کے پاس یہ نظریہ, یہ سوچ تبدیل نہیں ہوئی, یا پرندوں کو دیکھ کر یا کسی بھی چیز کو دیکھ کر, لیکن یہ ہے کہ رائٹ بردر نے یہ اپنا نظریہ تبدیل کیا, اپنی سوچ تبدیل کی, اور یہ ہے کہ انہوں نے جہاز بنا دیا اور دنیا کو حیران کر دیا. اصل میں بات کرنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ انسان کا جو اپنا نظریہ ہے نا وہ تبدیل ہوتا ہے نا, تو انسان پھر ترقی کرتا ہے. چاہے اس کا مطلب ہے کہ اخلاقی ترقی ہو, چاہے ذاتی ترقی ہو, چاہے دنیاوی ترقی ہو. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ انسان مطلب کہ جب علم سے بیدار ہوتا ہے, آپ دیکھ لیں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو علم حاصل کرتے ہیں وہ نالج کے لیے حاصل کرتے ہیں, لیکن چند لوگ ایسے ہوتے ہیں یہ کہ علم کی بیداری چاہتے ہیں. جب بیدار ہو جاتے ہیں شعور ہو جاتا ہے. یہ بس بیدار ہونے کا مطلب یہ کہ اپنے اندر تبدیلی لانا چاہتے ہیں, نظریہ تبدیل ہو جاتا ہے انسانوں کا. جو بھی انسان اپنا نظریہ تبدیل کرتے ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں, کامیاب زندگی گزارتے ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انسان وہی نظریہ تبدیل کرنا چاہتا ہے جو خود کو بہتر کرنا چاہتا ہے, اور یہ بھلائی چاہتا ہے ہر ایک کسی کی. تو آپ کے پاس علم ہے, اگر آپ نے علم حاصل کیا ہے تو آپ خود کو بھی بہتر کر سکتے ہیں, اخلاقی طور پہ بھی خود بہتر کر سکتے ہیں. آپ اپنا نظریہ تبدیل کر سکتے ہیں, کیونکہ ہر علم آپ کو پتہ ہے نظریہ مطلب کہ وہ سوچ دیتا ہے, وہ تبدیلی پیدا کرنے کی طرف راغب کرتا ہے. تو یہ ہے کہ انسان اگر علم حاصل کرتا ہے, اگر اس کا علم ہے کہ وہ خود کو مطلب کہ اس کا کوئی مقصد ہے اسے علم کا کہ خود کو اس نے بیدار کرنا ہے, تو وہ باشعور ہو جاتا ہے. باشعور آدمی آپ کو پتہ ہے کہ وہ ہمیشہ اپنی جو اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میرے اندر کون سی ایسی خامی ہے, کون سی ایسی کوتاہی ہے جس کو میں دور کر سکتا ہوں. تو یہ ہے کہ علم ہی انسان کو بیدار کرتا ہے. بے شک اب دیکھیں وہی علم جو ماضی سے چلا آ رہا ہے, لوگوں نے آگے جنہوں نے علم کو دریافت کیا انہوں نے آگے لوگوں کو منتقل کیا ہے کہ انسان چاہے بھی کسی بھی شعبے میں ہو, کہ انسان کے اپنے اخلاقی علم و اخلاق کے بارے میں ہو یا کسی چیزوں کے متعلق ہو, کیونکہ انسان کی بھلائی اسی وقت ہوتی ہے جب انسان مثبت سوچتا ہے. جب مثبت سوچتا ہے جو انسانوں کی بھلائی کے لیے سوچتا ہے. کبھی بھی منفی جو رویہ ہوتا ہے یا منفی سوچ ہوتی ہے کبھی بھی انسانوں کی بھلائی نہیں چاہتی. انسان کا رویہ تبدیل ہوتا ہے, جب انسان کا نظریہ تبدیل ہوتا ہے تو انسان ہمیشہ دوسروں کا بھلا چاہتا ہے, دوسروں کی بھلائی چاہتا ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اگر علم حاصل کر رہے ہیں تو علم میں ہمارا ایک مقصد ہونا چاہیے, اس میں بیداری ہونی چاہیے کہ ہم نے علم کو اپنی بیداری کے لیے حاصل کرنا ہے. اس میں ہے کہ ہمیں شعور آ جائے, کیونکہ بہت سی ایسی ہم اخلاقی برائیوں میں ملوث ہیں جو ہمارے اندر سے نہیں جا رہی. کیونکہ اس علم کا کیا فائدہ جو آپ ہماری اخلاقی برائی ہم سے دور نہ کر سکے, اور کیونکہ اخلاقی برائیاں دور ہوگی تو ہمارے اندر وہ شعور آئے گا. کیونکہ بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ماضی سے چلے آ رہے ہیں جن پر چلتے کیونکہ یہ بھی بہت بڑی کامیابی ہے, انسان کی ترقی ہے. انسان اخلاقی طور پہ خود کو بہتر کر لیتا ہے, کیونکہ ہمارا جو ہے نا وہ ماضی میں ہم آ رہے ہیں اور اسی ایک لائن پہ چاہ رہے ہیں جو مطلب کہ ماضی میں لوگ کرتے آ رہے ہیں وہی ہم کر رہے ہیں. لیکن یہ ہم اپنی سوچ نہ نظریہ تبدیل کر رہے ہیں نہ سوچ تبدیل کر رہے ہیں. اس علم کا کیا فائدہ, اس کتاب کا کیا فائدہ, اس کتاب کے مطالعے کا. تو اگر ہمارے پاس علم آ جاتا ہے, بے شک علم تو ماضی کے لوگوں کے ساتھ ہمارے پاس علم منتقل ہو گیا, لیکن علم جو ہے نا وہ آپ کو جگانے کے لیے جھنجھوڑتا ہے, آپ کو بیدار کرنے کی کوشش کرتا ہے, لیکن انسان اپنا نظریہ تبدیل نہیں کرتا. جب تک آپ اپنا نظریہ نہیں تبدیل کریں گے ہم کبھی بھی بیدار نہیں ہو سکتے, آپ کبھی بھی باشعور نہیں ہو سکتے. تو ہمیں اس کے متعلق یہ ہے کہ اپنا نظریہ تبدیل کرنا پڑے گا. جب تک ہمارا نظریہ تبدیل نہیں ہوگا ہم خود کو تبدیل نہیں کر سکتے. کیونکہ میں تو کہتا ہوں ترقی یہی نہیں ہوتی, ترقی یہ بے شک چیزیں دریافت ہوں یا چیزیں تخلیق ہو, انسان کو اپنی جو انسان بہتر کرتا ہے خود کو, یہ بہت بڑی ترقی ہے. کیونکہ انسان خود کو بہتر کرتا ہے تو انسان کے پاس شعور آتا ہے, اور باشعور آدمی تو میں کہتا ہوں ہر شعبے میں ترقی کر جاتا ہے, کامیاب ہو جاتا ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے, ہم انسان ہیں, اگر کہیں کمی کوتاہی ہے تو ہمیں اس کو اپنی کمی کوتاہی کو دور کرنا چاہیے. کیونکہ اگر علم کرنے کا مقصد بیداری نہیں ہے تو اس علم کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو یہ میرا آج کا پیغام تھا. اگر اس میں کوئی غلطی کوتاہی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.